بسم الله الرحمن الرحيم تيورم نمبر 9.3 فور 10 كلاس لكتشر نمبر 4 ستيتمنت اف ذا تيورم پرپینڈیکولر فرام دی سینٹر آف سرکل آن اے کارڈ بائی سیکٹ اٹ اگر کسی سینٹر آف دی سرکل سے ہم ایک ڈرا کر لے ایک لائن کو کسی کارڈ پر تو وہ اس کارڈ کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کرے گا یہ بات ہمیں پروو کرنا ہے سینٹر سے اگر ایک اسٹریٹ لائن پرپینڈیکولرلی جو 90 کا اینگل بناتا ہو ہم ڈرا کر لے کسی کارڈ پر تو وہ اس کارڈ کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کرے گا پچھلا جو تیورم تھا اس میں ہمیں وہ اس کا کنورس تھا اس میں ہمیں 90 کا اینگل ثابت کرنا تھا اور یہاں پر ہمیں 90 کا اینگل دیا گیا ہے پرپینڈیکولر دیا گیا ہے پچھلے میں ہمیں پرپینڈیکولر ثابت کرنا تھا اس میں ہمیں پرپینڈیکولر دیا گیا ہے مڈ پوائنٹ ثابت کرنا ہے جب مڈ پوائنٹ ثابت ہو جائے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ مڈ پوائنٹ جو ہے دونوں حصوں کسی کارڈ کو دو برابر حصوں میں ڈیوائڈ کرتا ہے پرپینڈیکولر فرام دی سینٹر آف سرکل آن اے کارڈ بائی سیکٹ اٹ اس کے لیے گیون کیا ہے اس ایک سرکل ہے جس کا سینٹر او ہے اے سرکل وتھ سینٹر او ایٹ او اے بی از اے کارڈ اے بی ایک کارڈ ہے کارڈ میں نے بتا چکا ہوں کارڈ وہ ہوتا ہے جو کسی سرکل کو دو پوائنٹ پر انٹرسیکٹ کرتا ہو لیکن سینٹر سے نہیں گزرتا ہو اگر سینٹر سے گزر رہا ہو اور دو پوائنٹوں کو انٹرسیکٹ کرتا ہو تو وہ ڈائی میٹر کہلاتا ہے کارڈ وہ کہلاتا ہے جو دو پوائنٹوں پر انٹرسیکٹ کرتا ہے کسی سرکل کو لیکن سینٹر سے نہیں گزرتا ہو اور وہ لائن جو کسی سرکل کو ایک پوائنٹ پر ٹچ کرتا ہو تو اس کو ہم کارڈ کہتے ہیں تو گیون کیا ہے گیون اے سرکل وتھ سینٹر ایٹ او اے بی از اے کارڈ او ان از پرپینڈیکولر ٹو اے بی او ان کیا ہے ایک پرپینڈیکولر ہے اے بی پر ٹو پروو ہمیں پروو کرنا کیا ہے اے ان از کانگروئنٹ ٹو بی ان اے ان از کانگروئنٹ ٹو بی ان اے ان جب بی ان کے برابر ثابت ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان جو ہے اس کا مڈ پوائنٹ ہے ان جو ہے اس کا مڈ پوائنٹ ہے اور یہ لائن جو ہے اس کارڈ کو دو برابر حصوں میں ڈیوائڈ کرتا ہے دو حصے اے ان اور بی ان اے ان اگر بی ان کی اے ان اگر بی ان کے برابر ثابت ہو جائے کانگروئنٹ ثابت ہو جائے جب دو فگر کی کمپیریزن ہم کرتے ہیں تو اس جب وہ دو فگر آپس میں ایکول ہو تو اس کو ہم کانگروئنٹ کہتے ہیں اور جب اس کی پیمائش کرتے ہیں تو وہ ایکول بن جاتا ہے کنسٹرکشن میں ہم کیا کرتے ہیں اس او کو اے اور بی کے ساتھ ملا لیتے ہیں جائن او ود اے اینڈ بی جائن او ٹو اے اینڈ بی پروف میں آ جاتے ہیں دونوں ٹرینگلوں کی اب ہم کمپیریزن کرتے ہیں اس کمپیریزن کو کرسپانڈنس کہتے ہیں تو ٹرائنگل اے او ان اے او ان اور بی او ان اے او ان اور بی او ان ان دونوں میں کمپیریزن کرتے ہیں اینگل او ان اے اینگل او ان اے اور او ان بی یہ دونوں رائٹ اینگل ہیں ٹھیک ہے ان اس لیے ہم نے بیچ میں شامل کر دیا کیونکہ ان پر ان پوائنٹ ان پر 90 کا اینگل بن رہا ہے تو او ان اے اور او ان بی او ان اے اور بی ان اے کانگروئنٹ ہے بوتھ آر رائٹ اینگلس او ان از کانگروئنٹ ٹو او ان دونوں میں او ان سائڈ جو ہے دونوں میں کامن ہے لہٰذا یہ بھی ہم نے کمپیئر کر دیا او ان از کانگروئنٹ ٹو او ان سیلف کانگروئنسی اس کو کہتے ہیں او اے اور او بی یہ دونوں بھی کانگروئنٹ ہے کیسے کیونکہ یہ ریڈیائی آف دی سیم سرکل ہے ایک ہی سرکل کی ریڈیس چاہے کتنی بھی ہم لے لیں وہ سارے آپس میں کانگروئنٹ ہوں گی لہٰذا او اے از کانگروئنٹ ٹو او بی ریڈیائی ریڈیس کی جمع ریڈیائی ہے ریڈیائی آف دی سیم سرکل دیئر فور ٹرائنگل یہ ٹرائنگل کی سیمبل ہے ٹرائنگل اے او ان اے او ان اور بی او ان دونوں آپس میں کانگروئنٹ ہے کیوں کیونکہ ایک پاسٹولیٹ ہے ہمارے پاس کہ اچ از ہائپاٹینیوس اور سائڈ کسی ایک ٹرینگل میں اگر ہائپاٹینیوس اور ایک سائڈ برابر ہو دوسری ٹرائنگل کی ہائپاٹینیوس اور سائڈ کی تو وہ دونوں ٹرینگل آپس میں کانگروئنٹ ہوں گے تو اسی پاسٹولیٹ اسی تیوری کے مطابق جو ہے یہ دونوں آپس میں کانگروئنٹ ہو گئے دونوں آپس میں ایکول ہو گئے لہٰذا جب یہ ایکول ہو گئی
तो इसके बाकी हिस्से भी आपस में कांग्रुएंट साबित हो जाते हैं। लिहाजा ए इन इज कांग्रुएंट टू बी इन, ए इन इज कांग्रुएंट टू बी इन, और ये तो हमें प्रूव करना था। ये अब क्या है, करिस्पॉन्डिंग साइड्स ऑफ कांग्रुएंट ट्राइंगल्स, ये हमें साबित करना था कि ए इन इज कांग्रुएंट टू बी इन। जब ये दोनों आपस में कांग्रुएंट साबित हो गई तो इसका मतलब ये कि इन पॉइंट इन जो है इस ए बी का मिड पॉइंट है। जब ए बी का मिड पॉइंट है तो जो पर जो थ्योरम था कि थ्योरम में क्या था कि एक स्ट्रेट लाइन अगर सेंटर से हम ड्रा कर ले परपेंडिकुलरली किसी कार्ड पर तो वो उस कार्ड को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करेगा। तो ये बात हमें प्रूव करनी थी और ये प्रूव हो गई। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।